بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقلوها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا صدق الله العظيم. ما شاء الله. صلي وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد सबसे ओला आला हमारा नबी सबसे ओला आला हमारा
سے بالا اعلی ہمارا نبی سب سے بالا اعلی ہمارا نبی سب سے سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی اور اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا پیارا ہمارا نبی اور اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اور خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول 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 اور رسولوں سے ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اور کون دیتا ہے دینے کو چاہیے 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 دینے والا ہے سچا سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی اور کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے اور کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا
سے اولا والا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی معروف و مشہور باوقار شخصیت حضرت علامہ محمد رضا ساقب مصطفائی صاحب قدوا فروز ہیں. And it's a great blessing of Allah subhanahu wa ta'ala that today we have such a great Islamic scholar. Allama Babu Rahman Sahib, good night. Good night. Macha raha tha ki hazrat ka taaruf aur introduction ke liye Allama Babu Rahman Sahib ko tashreef laaye, lekin hazrat ne farmaya ki tum hi kar lo. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ آج ہمارے اور آپ کے بیچ صرف پاکستان نہیں بلکہ جس میں عرض کیا کہ عالم اسلام کی ایک موقع مشہور جو مفکرانہ گفتگو فرمانے والے ہیں وہ ہمارے سامنے چلوا بار ہیں. اور میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ آپ اندازہ فرمائیں کہ صبح کے حضرت نکلے ہوئے ہیں 5 بجے, دوپہر کی فلائٹ تھی 12:10 کی, وہ کینسل ہوئی. پھر شام کو حضرت تقریباً 6:30 بجے تشریف لائے پہنچے یہاں پیلس. اب کتنی تیزی کے ساتھ آپ اندازہ فرمائے ایئرپورٹ سے لے کر کے فوراً مغرب کی نماز اور تیار ہو کر کے بلا تاخیر یہاں تشریف لائے. یہ آپ کی محبت ہے, یہ درد ہے قوم کہ دن بھر کے تھکان کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے اس پروگرام کو جہاں پر یہ اشاقان مصطفیٰ کا ٹھاٹھے مارتا سمندر موجود ہے, حضرت کے استقبال کے لیے اپنی پلکیں بچھائے ہوئے جہاں پر سراپا منتظر ہیں, ان کو ان چیزوں کو آپ نے ذہن نشین رکھتے ہوئے آپ بلا تاخیر تشریف لائے. اور ہم اس کے لیے حضرت کے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہیں. اور مدینہ مسجد آف کیرلٹن میں حضرت کا مدینہ مسجد کی کمیٹی مینجمنٹ اور تمام مسلمانوں کی طرف سے ہم حضرت کا استقبال کرتے ہیں اور دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ یقین جانیں کہ آپ نے یوٹیوب پہ دیکھا ہوگا کہ حضرت کا جب خطاب ہوتا ہے کیا سما ہوتا ہے. اسپیکرز تو بہت ہیں لیکن جب ایک عالم جو ایک حدیث کا علم رکھنے والا ہے, جو ایک فلسفے کا علم رکھنے والا ہے, جو ایک منطق دان ہے, جو اصول فقہ اور فقہ کا علم رکھنے والا ہے, دنیاوی علوم سے ہٹ کر کے دین کی گہری سمجھ رکھنے والا ہے, جب وہ گفتگو کرتا ہے تو اس کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. جب قرآن و حدیث کی روشنی میں متعلق خطاب کوئی کرتا ہے تو اس کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. اور یہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ سیدھا ہمارے دلوں کو ٹچ کرتی ہیں اور انسان کی زندگی میں ایک انقلاب پیدا کرتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جن لوگوں نے سنا ہے وہ اپنی پلکیں بچھائے ہوئے سراپا منتظر تھے کہ حضرت کب تشریف لائے, اور آپ کا یہ جمع غفیر اس بات کا ثبوت ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ جس تڑپ کے ساتھ یہاں پر تشریف لائے ہیں میں آپ کا زیادہ وقت نہ لوں, اور حضرت کی ذات محتاج تعارف نہیں ہے تو میں آپ کا ٹائم ویسٹ نہ کر کے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ حضرت سے میں گزارش کروں گا. آئیے ہم اپنی بیداری کا شکر پیش کرتے ہیں. نعرہ رسالت یا رسول اللہ, علماء اہل سنت زندہ باد, سرکار کی آمد مرحبا, آقا کی آمد مرحبا. اور اس وقت آپ اسٹیج پہ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیلس کی معروف و مشہور شخصیات جلوہ فروز ہیں, مفتی ڈیلس حضرت علامہ مفتی احمد القادری صاحب, حضرت علامہ غلام سبحانی صاحب اور دیگر علماء دائیں بائیں سے تشریف فرما ہے. تو یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. آئیے ہمیں ایک بار اور اپنی بیداری کا ثبوت پیش کرتے ہوئے نعرہ تکبیر اور رسالت کی صدایں بلند کر لیں. نعرہ تکبیر, ایسا لگتا ہے کہ آپ بیٹھے بیٹھے تھک گئے ہیں,
आपको इसका सबूत नहीं देना है, आपको इस बात का सबूत देना है कि हम बेदार हैं। अगर पूरी रात भी बैठना पड़े तो हम बेदार रहेंगे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, उलमाए किराम, नारे तकबीर। हज़रत अल्लामा मोहम्मद रज़ा साक़िब मुस्तफ़ा के साहब से मुअद्दबाना गुज़ारिश है। नारे गौसिया। تمام دو صلات تعریف و توصیف اللہ جل مجد و کریم کی ذات و برکات کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شرف ہے۔ اللہ جل و علا کی حمد و ثنا کے بعد رسول رحمت شفیع معظم نبی محتشم حضور ختم المرتبت اللہ کے پیارے امت کے سہارے رب کے محبوب دانائے غیوب مالک رقاب و مم فخر عرب و جم والی کون مکان سیاہ لا مکان سید انس جان سرور لالا رفان نیر تابان سر نشان مہوشان مال خوباں شہنشاہ حسینہ تدیمہ مسافت طے کر کے یہاں پہنچا ہوں۔ کوشش ہوگی کہ چند باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش میں لگا رہوں، اور میرے اور آپ کے بھلے کی باتیں اللہ سبحان پہ جاری کر دے، ہم سب کو توفیق عمل عطا تو ہمارے میزبان محتشم علامہ محترم باب الرحمانی صاحب زندہ مجروح نے مجھے اس عنوان سے کچھ کہنے کا حکم صادر کیا ہے۔ میری آرزو ہے کہ اس مضمون کو میں آپ تک پہنچا سکوں، اور اللہ تعالیٰ جل شانہ ہم سب کو ایک ایسا مسلمان بننے کی توفیق دے، ایک ایسا عاشق رسول بننے کی توفیق دے جو شریعت کا مقصود ہے، وہ شریعت کا مطلوب ہے۔ خشیت الہی کا نور اللہ ہمارے سینوں میں ڈال دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی خشیت ایک ایسا جوہر ہے، جب وہ پیدا ہو جاتا ہے تو پھر زندگی خود بخود مرتب ہو جاتی ہے۔ اللہ کی خشیت پیدا کرنے کے من جملہ ذرائع میں سے ایک یہ ذریعہ ہے کہ ہم اس احساس کو کبھی بجھنے نہ دیں، کبھی کم نہ پڑنے دیں کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ جب یہ تصور اچھی طرح سے جم جائے گا اور ہماری روح میں اتر جائے گا تو پھر بند کمرے میں بھی گناہ کا ارتقاب نہیں ہو سکتا کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ سارے دروازے مقفل کر کے بت کے اوپر موٹا کپڑا ڈال کے زلیخا بولتی ہے، اے طلق یوسف اب تو آ جاؤ، اب تو کوئی نہیں دیکھ رہا۔ جناب یوسف علیہ السلام بولتے ہیں، کالا فرماتے ہیں کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، تو اس پتھر کی مورتی سے بھی حیا کرتی ہے اور اس کے اوپر بھی کپڑا ڈالی ہے، حالانکہ اس کی بے دور آنکھیں کچھ نہیں دیکھ سکتی،
تو کیا میں اس سے حیا نہ کروں جو ساتویں کوٹھی میں بھی دیکھ رہا ہے؟ تو یہ یقین جب اچھی طرح سے ہمارے ساتھ جڑ جاتا ہے تو پھر زندگی خود بخود مرتب اور منظم ہو جاتی ہے. وہ کسی کو کہا جائے نا کہ آپ لائیو جا رہے ہیں تو اپنا لباس سیدھا کرنے لگ جاتا ہے کہ میں لوگوں کی نگاہوں میں ہوں, اور لکھا ہوتا ہے کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے, تو حرکات و سکالات خود بخود مرتب ہو جاتی ہیں. تو یار یہ کیمرے کی آنکھ دیکھے تو حرکتیں مرتب ہو جائیں, آپ اپنے آپ کو سنبھال لیتے ہیں کہ میرا کوئی عمل ایسا نہ لوگوں کی نگاہ میں جائے جو نامناسب ہو. تو پھر جب یہ یقین ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے تو پھر زندگی کتنی مرتب اور کتنی منظم گزرے گی. جہاں کوئی کیمرہ نہیں پہنچتا, جہاں کوئی سیکورٹی نہیں پہنچتی, وہاں یہ عقیدہ پہنچتا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. میرے اور آپ کے آقا و مولا نے ارشاد فرمایا, سبعت یظلہم اللہ تعالی فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. ارشاد فرمایا کہ سات اشخاص ہیں قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا, اللہ ان کو اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا کرے, اپنی رحمت کا سایہ عطا کرے. ان سات اشخاص میں سے ایک شخص کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا, ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال اني اخاف الله. ایک وہ شخص جس کو کسی عورت نے دعوت گناہ دی, اور وہ صاحب منصب بھی تھی صاحب جمال بھی تھی, وہ اس کو پیشکش کرتی ہے اور وہ نوجوان آگے سے کیا کہتا ہے, اني اخاف الله, میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں اپنے مالک سے ڈرتا ہوں, میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے. تو فرمایا کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا, وہ اللہ کی رحمت کے گنے سائے تلے ہوگا. جب کڑک کی دھوپ ہوگی, زمین تانبے کی ہوگی, سورج کا رخ سیدھا ہوگا, لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں شرابور ہوں گے, اور وہ پسینہ اس پسینے کی طرح نہیں ہوگا بلکہ اتنا بدبودار ہوگا. ابن رجب حنبلی نے لکھا ہے کہ اس کا ایک قطرہ اب دنیا پہ ڈال دیا جائے تو اس کے تعفن سے, اس کی بدبو سے لوگوں کے دماغ پھٹ جائیں, اور اگر وہ پہاڑ پہ ڈال دیا جائے تو اس کی حدت سے, اس کی گرمی سے پہاڑ پگھل جائے. تو لوگ اس پسینے میں شرابور ہوں گے اپنے اپنے اعمال کے مطابق, لیکن جو گناہ سے بچا اس خیال سے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تو میرے اور آپ کے آقا و مولا نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن اللہ اسے رحمت و بڑا سایہ عطا فرمائے. اور یہ عقیدہ کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے, یہ ہمارے اعتقادات میں شامل ہے, اور کبھی اس کا ظہور بہت زیادہ ہوتا ہے کبھی کم. بالخصوص ماہ سیام میں رمضان المبارک کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کڑکتی دھوپ ہے, برستی گرمی ہے, اور زبان کانٹا بن گئی, حلو خشک ہو گیا, ہم بند کمرے میں ہیں, ٹھنڈا پانی دستیاب ہے, کوئی دیکھنے والا بھی نہیں, لیکن ایک قطرہ بھی حلق سے نیچے نہیں ٹپ پاتے اس یقین کے ساتھ کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے. تو صاحب ہمارا رب ہمیں صرف رمضان میں ہی نہیں دیکھتا, غیر رمضان میں بھی دیکھتا. تو جب یہ یقین ہم اپنے ساتھ جوڑ لیں گے, اور میں آپ کو کہوں کہ جب اولاد شعور سنبھلنے لگے تو شعور کے سنبھلنے تک یہ عقیدہ ان کی تباہ کے اندر راسخ کر دیں. یہ آپ کا اپنا کام ہے جو آپ آسان کر دیں. عمومی طور پہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب اولاد شعور کی حدود میں داخل ہوگی تو پھر ہم اس کی تربیت شروع کریں گے, لیکن ایسا نہیں ہے.
تربیت کا جو مرحلہ ہے وہ اولاد کی پیدائش کے ساتھ ہی شروع ہو جاتا ہے. اولاد جب ابھی آغوش مادر میں ہوتی ہے تو تب سے ہی اس کی تربیت کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے. ہمارے ماہرین کہتے ہیں کہ 7 سال تک بچے کو گود میں اٹھا کے رکھو, 14 سال تک غلام بنا کے رکھو, 21 سال تک دوست بنا کے رکھو. یہ 3 مراحل ہیں. تو پہلا مرحلہ سب سے زیادہ اہم ہے, وہ 7 سال تک کا مرحلہ ہے. عمومی طور پہ ہم اس عمر میں بچوں کو نظر انداز اس لیے کرتے ہیں کہ ابھی ان کا شعور پختہ نہیں ہوا, تو ابھی ہم ان کو کیوں زور دیں اور کوئی چیز ان کو کیسے ہم سمجھا سکتے ہیں. ساری باتیں جو ہے وہ سمجھانے سے نہیں آتی, بلکہ تمہارے عمل اور رویے سے بچوں میں راسخ ہوتے ہیں. ہمارے دین نے تو اس وقت جب بچہ حرف و صوت بھی نہیں سمجھتا, جب لفظوں کی ساخت اور پرداخت بھی نہیں جانتا, اس وقت بھی اس کے کان میں اذان کہنے کا حکم دیا ہے. جب وہ مادری زبان بھی نہیں جانتا, ماں بولی بھی نہیں جانتا, اس وقت بھی اس کے کان میں عربی اذان کہنے کی تلقین دی گئی. تو تربیت کا مرحلہ آغوش مادر سے ہی شروع ہوتا ہے, بلکہ اس سے بھی پیچھے چلے جائے مرحلہ اس سے بھی پیچھے شروع ہو جاتا ہے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی علیہ الرحمہ جب استاد کے پاس آئے قرآن مجید پڑھنے کے لیے, تو انہوں نے کہا کہ بیٹا پڑھیے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تو انہوں نے پورا پارا سنا دیا. انہوں نے دوسرے پارے سے آغاز کیا تو کہا یہ بھی سارا پارا سنا دیا, 3 پارے 4 پارے 14 پارے سنا دیا. کہا مجھے 15ویں پارے سے یاد کروائیے, تو کہا جس درسگاہ میں آپ نے پہلے 14 پارے حفظ کیے اسی درسگاہ میں بقیہ بھی کر لیتے. تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی بچپنے کی عمر ہے, فرمانے لگے کہ استاد جی میری ماں 14 پاروں کی حافظہ تھی, اور صبح جب وہ اٹھتی تھی تو قرآن مجید کی تلاوت شروع کرتی تھی, اور جب تک 14 پارے مکمل نہیں ہوتے تھے اتنی دیر تک تلاوت جاری رکھتی تھی. یہ مجھے شکم مادر اور آغوش مادر میں یاد ہو گیا. تو تربیت بالکل بچپن میں ہوتی ہے اور یہاں سے شروع ہوتی ہے. تو یہ پہلے 7 سال کبھی بھی ہمیں نظر انداز نہیں کرنے چاہیے. تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ اولاد کی طبع کے اندر اس چیز کو راسخ کر دینا چاہیے کہ ان کے سینے میں حضور علیہ اس کے سینے میں اللہ کی خشیت, اللہ تعالیٰ کا ڈر اور یہ تاثر اچھی طرح سے پیدا ہو کہ میں اپنے رب کی نگاہوں سے کبھی بھی پوشیدہ نہیں ہوں. کالی رات کے اندھیرے میں کالے پتھر پر کالے رنگ کی چیونٹی جب چلتی ہے تو اس کے ننے پاؤں سے سینہ سنگ پر جو لکیر بنتی ہے, جس کو شاید خوردبین سے دیکھنا بھی ممکن نہ ہو, لیکن تمہارا رب اس کو یوں دیکھتا ہے جیسے دیوار چین کو دیکھتا ہے. تو اس کی نظروں سے ہمارا کوئی عمل, ہمارا کوئی رویہ, ہمارے ذہن کی سکرین پہ ابھرنے والے خیالات, ہمارے دل کی دھڑکنیں, ہمارے احساسات کیسے پوشیدہ رہ سکتے ہیں. تو یہ ایک ایسا عمل ہے, یہ عقیدہ ایک ایسا ہے کہ جو ہمارے عمل کو نکھارتا ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اس چیز میں اپنے آپ کو پختہ تر کرنا ہوگا, اور دوسری چیز جو ہمارے لیے سرمایہ جان ہے جس کے بغیر ہم جی ہی نہیں سکتے, لوگ آکسیجن سے سانس لیتے ہیں, ہم محبت رسول سے سانس لیتے ہیں. حضور علیہ السلام کی سلام کی محبت ہماری زندگی ہے, ہماری حیات ہے اور ہمارا سب کچھ ہے.
تو ہمیں اپنی نئی نسل کو حضور کا پیار سکھانا چاہیے اور ہمیں اس کا حکم لیا گیا ہے کہ اپنی اولاد کو تین چیزیں سکھاؤ حب نبیکم ایک اپنے نبی کا پیار سکھاؤ دوسری چیز اہل بیت نبوت کا پیار سکھاؤ اور تیسری چیز ارشاد فرمایا قرآن پڑھنا سکھاؤ قرآن کی تلاوت کرنا اپنی اولاد کو سکھاؤ بطور مسلم والد بطور مسلم والدہ میری اور آپ کی ذمہ داریوں میں یہ چیز شامل ہے میری مائیں بہنیں بیٹیاں بھی پردے کے پیچھے سماعت کر رہی ہیں یہ ہماری ذمہ داریوں میں شامل ہیں کہ یہ چیز اپنی نسلوں کے اندر منتقل کرے اور ان کو حضور علیہ السلام کی محبت سکھائیں آپ کہیں گے کہ محبت تو کی جاتی نہیں محبت تو ہو جاتی ہے محبت سیکھنے کا عمل نہیں ہے بلکہ محبت تو ایک رجحان قلب ہے جو کسی کی سمت ہو جاتا ہے تو سکھائی کیسے جائے تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ رجحان قلب ہی ہے لیکن کچھ امور ایسے ہیں کہ جن کے بجا لانے سے دل کا میلان پیدا ہوتا ہے ایسے تو ہماری فطرت کے اندر ہی محبت رسول رکھی گئی ہے اس لیے کہ ہم ایسے گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں جہاں حضور کا عشق پروان چڑھتا ہے اقبال علیہ رحمہ کہا کرتے تھے نام تو از پدر آموختم حضور آپ کا نام میں نے اپنے باپ سے سیکھا تھا تو یہ ماں باپ کا پیار اور ماں کی لوریاں حضور علیہ السلام کا پیار سکھاتی ہیں ویسے علامہ اقبال علیہ رحمہ نے ایک سندھ کا فارمولہ دیا ہے کہ اگر تم چاہو کہ تمہاری اولادوں کے سینے میں حضور کا پیار پیدا ہو تو آپ کو تین کام کرنے ہوں گے سب سے پہلا کام کثرت کے ساتھ اپنی اولاد کو درود پڑھنے کی ترغیب دو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ ان کے سینے میں حضور کا پیار پیدا ہو اللہ اکبر یہ درود کی برکت ہے یہ درود کا فیضان ہے کہ اس کی برکت سے حضور علیہ السلام کا پیار پیدا ہوتا ہے ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ چاہیں کہ ہماری اولادیں تقدس مآب رہیں عفیف رہیں پاک دامن رہیں ان کی عصمت کا جوہر لٹنے نہ پائے تو آپ ان کو بچپن سے ہی درود پڑھنے کی ترغیب دیں اللہ ان کی عصمت کی آبرو کی حفاظت فرمائے یہ درود کی برکت ہے درود شریف سے اولادوں کے اندر لطافت پیدا ہوتی ہے توائے میں خوبصورتی آتی ہے لطافت پیدا ہوتی ہے یہ درود شریف کی برکات ہے اور سب سے بڑی برکت درود پاک کی ہے میرے اور آپ کے آقا عمرہ نے یہ بیان فرمائی کہ قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ ہوگا جو کثرت کے ساتھ میرے اوپر درود پڑھنے والا ہوگا تو کثرت کے ساتھ حضور پر درود پڑھیں گے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ اولادوں کے سینے میں حضور کا صاحب درود کا پیار پیدا ہوگا تو یہ ہمیں اس کی ترغیب عملاً اپنی اولاد کو دینی چاہیے بلکہ جہاں ہم دیگر امور میں اپنا وقت صرف کرتے ہیں تو ہمیں ہفت روزہ ایک مجلس درود کی اپنے گھر میں ضرور منعقد کر لینی چاہیے اپنے بھی بچوں کو بٹھا کے حضور پر درود پڑھیں آپ ہفتوں عشروں میں دیکھیں گے کہ اس کا نتیجہ کتنا خوبصورت ہوتا ہے اور جس گھر میں درود پڑھا جائے وہاں رحمت کے فرشتے اترتے ہیں دوسری چیز انسانی فطرت اور انسانی طبع میں حسن پسندی رکھی گئی ہے اقبال کہتے ہیں کہ یہ انسانی طبع ہے کہ وہ حسن کو پسند کرتا ہے وہ کہیں بھی ہو کوکل داراز میں ہو لب و رخسار میں ہو کدے رعنا میں ہو بلبل کے لہجے میں ہو کوئل کی دل آویز صداقوں میں ہو وہ مور کے پروں میں قدرت کی سرنائی ہو یا تتری کے پروں میں رنگوں کی میناکاری ہو وہ کوسے قزح کی رنگینی ہو یا دھنک کی شوخی ہو وہ جیسے جہاں بھی حسن ہوگا
وہ بچے کی معصومیت اور اس کے چہرے پر آنے پھیلنے والی مسکراہٹ میں ہو یا بوڑھے شخص کے سفید بالوں میں ہو، حسن جہاں بھی ہوگا دلکش ہوگا، وہ دل کو کھینچے گا۔ اقبال کہتے ہیں جب طے شدہ ہے کہ حسن انسان کو اپنی جانب کھینچتا ہے، اور حسن ایک بہت بڑا ذریعہ ہے محبت کی نشأت کا، تو فرماتے ہیں پھر آؤ اپنی اولادوں کو حضور علیہ السلام کے حسن کے تذکرے سناؤ۔ حضور علیہ السلام کے جمال کے قصیدے ان کے سامنے پڑھو تو لازمی نتیجہ یہ ہوگا کہ ان کے سینے میں حضور کا پیار پیدا ہوگا۔ مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور کی ہن مد بریاں۔ اور میرے امام یوں بولے، بلبل نے گل ان کو کہا، قمری نے سرو جاں فضا۔ بلبل نے گل ان کو کہا، بلبل پھول سے آگے سوچ نہیں سکتی، اس کی منتہائے پرواز یہی ہے، اس نے بھی پھول کہہ دیا۔ بلبل نے گل ان کو کہا، قمری نے سرو جاں فضا، حیرت نے جھنجلا کر کہا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، خورشید تھا کس زور پر، کیا بھڑ کے چمکا تھا قمر، بے پردہ جب وہ رخ ہوا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ وہ جمال دیا، وہ حسن دیا، وہ خوبصورتی دی، وہ لطافت دی، اللہ اکبر، کہ وہ انہی کا مقسوم ہے۔ واحسن من قلم ترکت عین، واجمل من قلم طلد النساء، خلقت مبرا من کل عیب، کانک قد خلقت کما تشاء۔ حضرت احسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے تو ایسے لگتا ہے جس طرح حضور آپ کے رب نے آپ سے پوچھ پوچھ کے آپ کو بنایا ہے، جیسے آپ کہتے گئے آپ کا رب ایسے ہی بناتا گیا۔ اللہ اکبر، کیسا جمال ہے۔ ام المومنین سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن کالے رنگ کی چادر کی بکل حضور نے کی، اور بس پھر فرمایا، کیف ترینی یا عائشہ، عائشہ بتاؤ کیسا لگ رہا ہوں، آج حسن ناز میں آ گیا نا۔ تو کہا، کالے رنگ کی چادر کی بکل کر کے کہا، کیف ترینی یا عائشہ، عائشہ بتاؤ نا کیسے لگ رہا ہوں۔ تو ام المومنین کہتی ہیں کہ میں نے کہا، حضور چادر کی سیاہی نے چہرے کی سفیدی کو نکھار دیا ہے، اور چہرے کی سفیدی نے چادر کی سیاہی کو نکھار دیا ہے۔ تو کیسا جمال تھا، اس پر صرف ایک واقعہ عرض کر کے اپنی بات کو آگے بڑھا لوں۔ امام زرقانی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ ایک دن حضور سیر کرتے ہوئے مدینہ المنورہ سے باہر کسی چراگاہ میں تشریف لے گئے، وہاں ایک قافلے نے پڑاؤ کیا ہوا تھا اور ان کے اونٹ چر رہے تھے۔ ایک سرخ رنگ کا اونٹ حضور کو پسند آ گیا، اہل قافلہ سے پوچھا کہ اس کو بیچتے ہو؟ انہوں نے بیچنا تھا یا نہیں بیچنا تھا، حضور نے پوچھا تو کہا جی بیچتے ہیں۔ میں کہتے ہیں میں دل بیچا، میں جگر بیچا، جے پیارا محمد آ جاوے، دی میں اپنا سارا گھر بیچا جے پیارا محمد آ جاوے۔ تو انہوں نے بیچنا تھا یا نہیں بیچنا تھا، حضور نے پوچھا، ہاں بیچتے ہیں، کتنے کا گھر جو ہے، کتنے کا سودا طے ہو گیا۔ جب سودا طے ہو گیا تو حضور نے فرمایا کہ میں کوئی تاجرانہ غرض سے تو آیا نہیں تھا، میں تو آیا تھا سیر کے لیے، اچانک تمہارا منہ پسند آ گیا تو میں اپنے شہر جا کر اس کی قیمت تمہیں بھیج دیتا ہوں، تمہیں منظور ہے؟ انہوں نے کہا بالکل منظور ہے۔ حضور نے اونٹ پکڑا اور چل دیے۔ جب تک حضور دکھائی دیتے رہے تو وہ حضور کو دیکھتے رہے، جب نگاہوں سے اجل ہو گئی تو دل پہ ہاتھ لگ کے کھڑے ہو گئے۔ خیر تھوڑی دیر کے بعد جب سکتے سے باہر آئے تو ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، یہ جو شخص اون ادھار لے گیا ہے اس کو کوئی جانتا ہے؟ انہوں نے کہا ہم تو نہیں جانتے، کیونکہ جب کسی کو نقد سودا دیا جائے تو اس کو جاننے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن کسی کو آپ ادھار دیتے ہیں یا تو جانتے ہوتے ہیں یا درمیان میں کوئی ضامن ہوتا ہے یا وہ شے گروی رکھ لیتے ہیں۔ تو کہا اسے جانتے ہوتے ہیں؟ تو نہیں جانتے۔ تو کہا یار عجیب آدمی ہو، ایک شخص آیا قیمتی اونٹ تم سے لے گیا، نہ تم نے پتا پوچھا، نہ اس نے بتایا، نہ کوئی شے گر کے رکھی، نہ وہ ضامن دے کے گیا، یا سب کی عقل پہ پلتا آ گیا، کسی نے اس کا پتہ ہی نہ پوچھا۔ ایک بولا یار جب وہ باتیں کرتا تھا منہ سے پھول جھڑتے تھے۔
اذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثنايا. جب وہ بات کرتے تھے نور کی کرنیں چھن چھن کے نکلتی. دوسرا بولا یار جب وہ مسکراتا تھا سامنے والے پہاڑوں پہ عکس پڑتا تھا. اللہ اکبر. تیسرا بولا یار میں تو اس کی زلفوں کے پیچ و خم میں کھو گیا. ایک بولا یار میں تو اس کی آنکھوں میں آنکھوں کا جمال ہی دیکھتا تھا. کیا خوب سجن دیا اکھیاں نے کیا خوب سجن دیا اکھیاں نے جویں پڑ کے سنائیاں رکھیاں نے. تو اجے میرا یار نہیں بٹھا جن ویکھ کے چل شرم آوے. ادھی راتی دن چڑھ جاوے جیو رخ تو نقاب اٹھاوے تے جیو نکلے سیر کرن نو سارا گلشن سیس نواوے اتے دھرتی لف لف جاوے جے ہاتھ پھلاں وچ رکھدا ہاتھ پھلاں تو ودھ جاوے. توبہ توبہ حسن سجن دا چال نہ چلی جاوے بجلی کردی نشک نہ مارے متا بے ادبی ہو جاوے. علم خدا نے اینا دتا اکلا وچ نہ آوے عقل خدا نے اینی دتی علما وچ نہ آوے. کی اجاز نظر وچ اودی جو آوے وک جاوے خلق اودے نے مرلے دنیا کوئی دل جان بچاوے. آزم ایڈا سونا ماہی سب کدھرے نظر نہ آوے. انہوں نے کہا بارہ تم جو ہے وہ اس کے حسن میں کھو گئے اور وہ اپنے حسن کا جادو جگا کے تم سے قیمتی اونٹ ہتھیار کے لے گیا. اب قیمت نہ دینے آیا تو کیا کرو گے. تو جب انہوں نے یہ کہا نا اونٹ ہتھیار کے لے گیا تو اب تک خاموش بیٹھی قافلے کے سردار کی بیوی نے خیمے کا پردہ سرکایا اور ان لوگوں سے مخاطب کرتے ہوئے کہا خبردار اس کے خلاف کوئی بات کی آنا زامنا تم لسامان جمالکم لا یقدرکم. اگر وہ قیمت نہ دینے آیا قیمت مجھ سے لے لینا میں زامنہ ہوں. سبحان اللہ. انہوں نے کہا اچھا اچھا تو نے جانتی ہے. کہا واللہ میں بھی نہیں جانتی. تو کہا میں ضمانت کیسے دے رہی ہے. کہا جب تم سودا کر رہے تھے خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا چہرہ دیکھا تھا اور جس کا چہرہ اتنا سونا ہو وہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. تھوڑی دیر نہیں گزری تھی کہ حضور علیہ السلام کے غلام آ گئے کہ کون ہے اہل قافلہ جن سے ہمارے آقا نے اونٹ خریدا تھا. تو انہوں نے کہا کہ جو ہے ہم ہیں. کہا کہ یہ قیمت رہی اور یہ کھجور حضور نے تمہاری ضیافت کے لیے بھیجی ہے. انہوں نے کہا ہم نے قیمت کیا لینی ہم تو خود بک گئے ہیں ان کے نام پر. ہمیں بتاؤ کہ وہ پیارا رہتا کہاں ہے. تو انہوں نے کہا یہ جو کھجوروں کا جھنڈ دکھائی دیتا ہے یہ نخلستان جو نظر آ رہا ہے یہی پیارے کے ڈیرے ہیں. وفد طارق نام امام زرقانی نے لکھا ہے اس کا. ان کے سربراہ کا نام طارق تھا تو وہ سارا وفد وہاں سے اٹھا اور حضور کے قدموں میں جا کے بیٹھ گیا. تیری تک کے ادامہ میں مرید ہو گئی. تو اپنی اولاد کو حضور کا حسن بتاؤ گے تو ان کے سینے میں حضور کا پیار پیدا ہوگا. تیسری بات اپنی اولاد کو حضور علیہ السلام کی سیرت سکھائیں اور جب اولاد بالکل بچپنے میں ہو تو اس وقت واقعاتی رنگ میں ان کو حضور کی سیرت بتائیں اور جب وہ پھر عمر کے اس حصے میں پہنچ جائے کہ خود کتاب سے اخذ کرنے کے قابل ہو جائے تو ان کو سیرت کی کتابیں دیں اور وہ حضور کی سیرت از خود پڑھیں. بچپن میں ہمارے پہلے ہوتا تھا کہ دادی اماں کے بستر میں شام کے وقت سارے بچے بیٹھ جایا کرتے تھے اور دادی اماں اپنا کلچر اپنی تہذیب اپنا مذہب سب گھول کے کہانی کے رنگ میں پلایا کرتی تھی. جب سے دادی اماں کا بستر گڑ گیا اور بچے جو ہے وہ اور جگہوں سے کچھ حاصل کرنے لگے تو پھر ہمارے اخلاقیات ہماری اقدار بٹ گئی. دادی اماں کے بستر کو دوبارہ آباد کرنا پڑے گا اور اگر دادی اماں کا بستر کسی وجہ سے آپ یہاں آباد نہیں کر پاتے تو اس کا متبادل ماں کو دینا پڑے گا. شام کے وقت اپنے بچوں کو آدھا گھنٹہ دینا پڑے گا باپ کو دینا پڑے گا ماں کو دینا پڑے گا اور کہانی کے رنگ کے اندر ان کی طبع کے اندر حضور علیہ السلام کی سیرت کو راسخ کرنا ہوگا تاکہ صاحب سیرت سے ان کی محبت پیدا ہو جائے. چوتھی بات اپنی اولاد کو کبھی بھی حضور نبی رحمت اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے
कमजोर बात उनके कान में ना पड़ने दें ताकि वो जब रासिख हो जाएंगे तो खुद दफिया करेंगे। लेकिन अगर बचपन के अंदर किसी ऐसी जगह पे वो बैठ गए जहाँ अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम के हवाले से कमजोर बात होती है तो हुजूर की मोहब्बत उनके सीने में कभी भी पैदा नहीं हो सकती है। मुझे बताओ कि हम होते कौन हैं कि उनको तोलें जिनका वजन नहीं किया जा सकता। तो ये बात जहन में रखें कि हुजूर अलैहिस्सलाम को वो अल्लाह ने शानें दी हैं, वो रिफ़अतें दी हैं, वो कमालात दिए हैं कि जो उन्हीं का मकसूद है। और वो हुजूर अलैहिस्सलाम के कमालात और हुजूर अलैहिस्सलाम की शानें अपनी औलादों को बताएं। हर दौर के तकाज़ों से हम अहम चीज़ें हुजूर अलैहिस्सलाम के की सीरत से निकाल करके उनके सामने रखें, हुजूर अलैहिस्सलाम के मोजज़ात का बयान उनके सामने रखें। आज की जदीद दुनिया के अंदर लोग चांद पे जाके फख्र करते हैं लेकिन चांद हटके हुजूर के कदमों में आता था। तो चांद को चांद पे जाना जो है वो एक एजाज समझा जाता है लेकिन चांद को कदमों में बुलाना ये मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की शान है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं आज की तारीख में तो हम तो सुनते थे कमान से निकला हुआ तीर वापस नहीं आता लेकिन आज हम देखते हैं कि फायर कर देने के बाद भी मिसाइल दाग देने के बाद भी उसका हदफ तब्दील कर दिया जाता है और उसको वापस बुला लिया जाता है, उसको रास्ते में तोड़ दिया जाता है जबकि आप पहले उसका हदफ मुतय्यन कर चुके। आओ सीरत के रंग के अंदर जरा इस अंदाज को देखिए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि एक शख्स इख्त में हाजिर हुआ और गुजार हुआ मैं पर ईमान तब लाऊंगा अगर ये खजूर का पका हुआ खोशा आपकी नबूवत की गवाही दे। तो हुजूर ने फरमाया तब तू मान जाएगा। उसने कहा इनकार की गुंजाइश नहीं। हुजूर ने इशारा किया खजूर का पका हुआ खोशा टूट के कदमों में आ गया और उसने हुजूर की गवाही दी अल्लाह अकबर। तो उसके लबों पे कलमा जारी हो गया। अब वो टूटी हुई खजूरें जो मुझसे से हुजूर ने तोड़ी थी उसको दे दी जाती कि ले जाओ अपने खानदान में दोस्तों में बांटो या हुजूर अबा में उन खजूरों को बांट देते वो फख्र करते हमने मुझसे से तोड़ी हुई खजूरें खाई हैं। लेकिन हुजूर जानते थे कुल्बे कयामत में कमानों से निकले हुए तीरों के रुख मोड़े जाएंगे। हुजूर ने उस खोशे से मुखातब होकर कहा तुझे जिस काम के लिए बुलाया था वो काम हो गया अब वापस जाके शाख से जुड़ भी जा। सिर्फ तोड़ना नहीं जानते उसको जुड़ना भी जानते। तो ये शाने हैं अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम की। तो अपनी औलाद को ये बातें बताने से उनकी तबा के अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम की अजमत और हुजूर की रिफत का जो है वो एहसास पैदा होगा और वो ये चीज़ है जिससे हुजूर की मोहब्बत सीनों में पैदा होती है। और मैं आपसे एक और बात कहूँगा और वो ये कि अपनी मादरी जुबान को अपनी माँ बोली को कभी भी मरने ना देना। आप दफातर में आप इस सोसाइटी इस मुआशरे के अंदर जहाँ ज़रूरत हो चार दीवारी के बाहर ज़रूर अच्छे लहजे के अंदर बोलना सीखिए आपकी औलादें सीखें लेकिन घर की चार दीवारी के अंदर अपनी ज़ुबान को कभी मरने ना दें। जिस कौम की ज़ुबान मर जाती है उस कौम का कल्चर मर जाता है, उस कौम की तहजीब दम तोड़ जाती है, उसकी अकदार कायम नहीं रहती। इसलिए आपने खास तौर पे इस बात को मलबूज रखना है कि जैसे भी हो आप पंजाबी बोलते हैं, आप हिंदी बोलते हैं, आप पश्तो बोलते हैं, आप उर्दू बोलते हैं, जो भी आपकी मुंह बोली जुबान है माँ बोली जुबान है उसको कभी भी खत्म ना होने देना और उसको एजाज तकरीम के साथ क्योंकि हमारी जुबानों के मुहावरों के साथ हमारे अल्फाज के साथ जो है वो हमारी तहजीब वाबस्ता है, हमारा कल्चर वाबस्ता है, हमारे अकदार वाबस्ता है। तो इसलिए कभी अपने अकदार को ना मरने देना और इसको फैशन के नाम पर
کہیں اپنے اقدار کا جنازہ نہ جو ہے وہ نکالنا، اور یہ خاص طور پہ جو ہے وہ اس کو اپنے گھروں کے اندر بالخصوص اپنی نئی نسل کو اپنی زبان کے ساتھ اور اپنے وطن کے ساتھ جو ہے وہ محبت کے رشتے کا استحکام پیدا کرنا، ان کو ضرور اپنے وطن معروف کی طرف لے کر کے جو ہے وہ آنا جانا رکھنا تاکہ اس سرزمین کے ساتھ وہ مانوس رہیں۔ اور پھر دوسری بات کہ اپنی اولاد کو شعور سنبھلنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اگر اس کی استطاعت عطا کی ہے تو اس کو جو ہے وہ حرم الہی اور شہر حبیب میں بار بار لے کے جانا، اس سے ان کی اس سر کے ساتھ مانوسیت ہوگی اور یہ وہ چیز ہوگی جس سے ان کے دل میں جو ہے وہ حضور علیہ السلام کی محبت اور اسلام کی محبت پیدا ہوگی۔ باقی ہمارے فقہا ہمارے علماء اس کے بارے میں آپ کو بہت کچھ ارشاد کرتے ہیں اور سب کچھ بتاتے ہیں۔ یہاں ہم طلب معاش کے سلسلے میں آئے، پھر حالات کا جبر کہ ہم یہی کے ہو کے رہ گئے، اور ہمارے بلاد اسلامیہ کے حالات اس طرح کے نہیں ہیں کہ ہم پلٹ کے جا سکے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ وہ تعلق کبھی بھی کمزور نہیں پڑنا چاہیے، اور ہم چونکہ اپنی اولادوں کا اگر نقصان کر بیٹھے اور وہ ہمارے ہاتھوں سے نکل گئی تو ہم نے سودا خسارے کا کیا ہے۔ ہم نے سودا جو ہے وہ یہ چند روز کی مادی زندگی کا بہتر بنا لینا، یہ ہمارا مقصود نہیں ہے، ہماری اصل زندگی ہماری آخرت کی زندگی۔ اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا کہ آخرت کے تصور کو کبھی بھی جو ہے وہ دھندلا نہ ہونے دیا جائے، اس مادی چکا چوند کے اندر کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کو ہی سب کچھ سمجھ لیا جائے اور ہماری جو اصل زندگی ہے جو حقیقی مستقبل ہے ہمارا اس سے کہیں ہم بے خبر ہو جائیں۔ اس لیے کہ یہ زندگی کتنی بھی خوبصورت ہو، تخت و تاج کی زندگی بھی ہو، پھر بھی ٹوٹ کے بکھر جانے والا خواب ہے، اور یہ جتنے بھی لمبی ہو 50 سال کی 60 سال کی 100 سال کی لگا لیجئے گا، اور آخرت کا صرف ایک دن 50,000 سال کا ہے قرآن بتاتا ہے۔ تو اصل زندگی آخرت کی زندگی، اسی لیے خندق کھودتے صحابہ کو جب دیکھا ان پہ حضور کو پیار آیا تو یہی دعا دی، اللہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، میرے انصار کو بھی بخش دے، میرے مواجہوں کو بھی بخش دے۔ اس لیے اگر ہماری آخرت برباد ہو جاتی ہے تو ہم نے خسارے کا سودا کیا ہے، اس لیے ہم نے خسارے کا سودا نہیں کرنا۔ اللہ ہم کو آسودہ پر بہار زندگی عطا کرے۔ مومن کی زندگی مقصود ہے کہ وہ یہاں بھی اچھی زندگی گزارے اور آخرت کی زندگی بھی اچھی گزارے۔ ارشاد فرمایا ایک صحابی حضور کی خدمت میں حاضر ہوا تو وہ سخت کمزور تھا، بلکہ روایت میں ہے چوزے کی طرح کمزور تھا، تو حضور نے اس کو کہا کہ تو نے اللہ سے کوئی دعا مانگی تھی؟ اس نے کہا جی حضور میں نے اللہ سے دعا مانگی تھی۔ کیا دعا مانگی تھی؟ اس نے کہا میں نے اللہ سے یہ مانگا تھا کہ میرے مالک آخرت کے حصے کے دکھ بھی دنیا پہ ڈال دے تاکہ میری آخرت صاف ہو جائے، تو مجھے بہت ساری بیماریاں پریشانیاں اذیتیں پہنچ رہی ہیں اور اس نے مجھے توڑ کے رکھ لیا، اور میری وہ حالت جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے۔ تو حضور نے اس بات پر اس کی تحسین نہیں کی کہ وہ تو نے آخرت بچا لی اور دنیا برباد کر لی، بلکہ حضور نے اس کو ناراض ہوتے ہوئے کہا تو نے یہ کیوں کہا کہ مالک آخرت کے حصے کے دکھ دنیا پہ بیچ دے، تو نے یہ کیوں نہیں کہا ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنۃ، اے اللہ اس دنیا کو بہتر کرتے وہ دنیا بھی بہتر کرتے، لیکن دونوں میں سے ہمارا اصل مقصود آخرت کی دنیا ہے۔ جو اس دنیا کو مقصود سمجھ کے آخرت سے غافل ہو جاتے ہیں وہ خسارے کا سودا کرتے ہیں۔ سورۃ الاعلیٰ کے درشاد فرمایا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، کہ دنیا کی جیتی زندگی کے پیچھے دوڑتے ہو حالانکہ آخرت بہتر بھی ہے اور دائمی بھی ہے۔ یہ زندگی نہ تو آخرت سے بہتر ہے اور نہ یہ دائمی ہے، اور آخرت بہتر بھی ہے مومن کی اور دائمی بھی ہے، تو دائمی اور مستقل کو چھوڑ کر کے عارضی اور کم تر کو اختیار کرنا، اس کے بدلے میں دائمی اور مستقل کو برباد کر دینا، یہ کسی بھی دانشمند کا کام نہیں ہوا کرتا۔
ये जिंदगी सारी मैंने अर्ज किया 50, 60, 70, 100 साल की लगा लीजिए, और हश्र का सिर्फ एक दिन 50,000 साल का कुरान बताता है। उसके बाद फिर मौत को मेंढे की शक्ल में ला के जबा कर दिया जाएगा, मौत को भी मौत आ गई, फिर नुकता इंजाम ही नहीं है। तो बताइए कि इस जिंदगी के मुकाबले के अंदर उस जिंदगी को रखे तो जिंदगी की हैसियत क्या बचती है। फिर फरमाया खैर खैर का बेहतर है, उस कितनी बेहतर है, आओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं। अल्लाह के महबूब इस्लाम ने इरशाद फरमाया जिसको जन्नत में एक असा रखने की जगह मिल गई, एक कूड़ा रखने की जगह मिल गई, ये थोड़ी सी जगह होती है दुनिया व माफी हा से वो जगह ज्यादा कीमती है। ये सातों बर्रे आजमों पर फैला हुआ जहां एक पलड़े में रख दे और एक पलड़े में वो एक असा रखने जितनी जगह रख दे, ये बराबर नहीं है, कहा कि वो फिर भी कीमती है। कितनी कीमती है ये अल्लाह जाने उसका रसूल जाने, लेकिन हमें ये पता है, हमें ये बताया गया है कि वो ज्यादा कीमती है। प्रॉपर्टी वैल्यू होती है ना, आपके भी यहाँ होगी कि दूर दराज इलाकों में जगह है तो वहां आप जिसका हजरत बताया कि हमने 10 एकड़ जगह खरीदी है, तो ये शहर के वस्त में अगर ये 10 एकड़ जगह खरीदना पड़े तो कितनी महंगी होगी, लेकिन ये थोड़ा सी हटके खरीदे तो जो है वो कितनी सस्ती होगी, फिर जो जो आगे आगे तो महंगी होती चली जाएगी। तो इसी तरह जो है वो मुख्तलिफ जगहों की मुख्तलिफ वैल्यू होती है, और अल्लाह के महबूब जन्नत का रेट बता रहे हैं कि दुनिया व माफिया सारी जगहों को एक पलड़े में डाल दिया जाए और जन्नत में एक कूड़ा रखने की जगह वो फिर भी कीमती है। और जन्नत में जिसको सबसे कम जगह मिली वो कौन होगा जो सबसे आखिर में जाएगा। हदीस पाक में आता है कि जहन्नुम के नगड़े से के सबसे आखिर में जो जन्नत में जाएगा और जहन्नम से निकाला जाएगा तो अल्लाह ताला जल्ला शान उसको कहेगा बता क्या चाहिए, तो वो कहेगा मालिक ये मुझे चाहिए। अल्लाह फरमाएगा अल्लाह का मार का मन है जो तेरी आज वजह हमने तुझे अता किया, और तुझे क्या चाहिए, वो जो जो आरजू करेगा अल्लाह ताला उसे अता करेगा, फिर फरमाया जाएगा जा जन्नत में चला जाए। तो उसको तो ये गुमान होगा कि जन्नत में एक झोंपड़ा भी मिल जाए मुझे सर छुपाने के लिए तो ये भी गनीमत है, लेकिन उसे क्या कहा जाएगा कि जन्नत में चला जा तेरे लिए दुनिया से 10 गुना जगह है। बुखारी शरीफ की रिवायत, दुनिया से 10 गुना जगह है। वो हैरत में डूब जाएगा कि दुनिया 7 बर्रे आजमों को 10 से ज़रब दे, ये उस शख्स की जगह है जो सबसे आखिर में जाएगा, और वो हैरत से कहेगा अतस्खुद वांतल मालिक, मेरे रब तो बादशाह होकर मुझसे मजाक कर रहा है। अल्लाह अकबर फरमाए गए ये मजाक नहीं, वाकई तेरे लिए इतनी जगह जाएगा तो इतनी जगह होगी, ये जन्नत में उसकी जगह है जो सबसे आखिर में जाता है। दाता गंज बख्श अली हजवेरी की जागीरों का आलम क्या होगा, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की जागीरों का आलम क्या होगा, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चश्ती अजमेरी की जागीरों का आलम क्या होगा, सहाबे रसूल की जागीरों का आलम क्या होगा, ये तो उसकी जगह है जो सबसे आखिर में जन्नत में जाता है, और हम थोड़ी सी जगह के लिए आखिरत बर्बाद कर देते हैं। वल आखिरत खैरुन व अबका, आखिरत बेहतर भी है और दायमी भी है। तो असल जिंदगी उसने पाई जिसने अपनी आखिरत का सोचा। दुनिया भी अच्छी गुजरे, खूबसूरत गुजरे, पुरबकार गुजरे, पुरबहार गुजरे, पुरसरूर गुजरे, पुरनूर गुजरे, लेकिन आखिरत अगर बर्बाद करके दुनिया बनाई तो खसारे का सौदा किया। और ये दुनिया भी अच्छी और वो दुनिया भी अच्छी, ये मोमिन की जिंदगी का मकसूद है। और हम दुनिया और आखिरत दोनों को कैसे जमा कर सकते हैं कि हम अपने रब से कभी भी गाफिल ना हो, उसके बताए हुए अहकाम के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करें, उलमा की सोहबत में बैठें, सालिहीन की सोहबत में बैठें, अच्छे लोगों की संगत इख्तियार करें, अपनी औलादों को भी नेक राहों का मुसाफिर बनाएं, ये मदारसे दीनिया ये मसाजिद इनके साथ आपका ताल्लुक मजबूत से मजबूत रहे, ये आपकी जरूरत है। ये अल्लाह के घर तो आबाद रहेंगे, अगर अल्लाह के पाकीज़ा घरों में कोई नहीं भी आता नूर तो फिर भी बरसता रहेगा, ये हम इनके मोहताज हैं। इस तरह 10 गाहों में हम 10 गाहों का क्याम करें और अपनी की हमारी नस्ल
کہ سبب نے کا سبب بہت ذریعہ ہے اور یہ ہم جو ہے وہ اس کو ترجیحی بنیادوں پہ بالخصوص میں سمجھتا ہوں. میں بھی کل ہی کہیں کہہ رہا تھا کہ یہاں کے ماحول کے بچے اگر گھر سے نکلیں گے تو ہر طرف شر ہی شر پھیلا ہوگا. ہمارے بچے تو میں نے گھر سے بھاگ بھی جائیں تو ہم ان کو ڈھونڈنے نکلے تو دادا صاحب سے ملتے ہیں. وہاں تو ماحول ایسا ہے کہ بچے گھر سے بھاگے بھی تو کسی دربار سے ملتے ہیں, دادا صاحب کی چوکھٹ سے ملتے ہیں. وہاں ماحول اور طرح کا ہے. ہماری کوتاہی وہاں ہو بھی جائے تو ہماری اولادیں پھر بھی بچ جاتی ہیں, لیکن یہاں کوتاہی کبھی بھی جو ہے وہ آپ کو نہیں بچا پائے گی. سخت خسارے کا سبب معمولی سی سستی بھی ہو جائے گی. اس لیے آپ کو اپنی جان سے زیادہ عزیز اپنی اولادوں کی تربیت کو رکھنا ہوگا اور اس پہ محنت کرنی ہوگی تاکہ آپ کی اولادیں خیر کی راہوں کی مسافر بنیں. اللہ تعالیٰ جل شانہ اس مسجد کو قیامت تک آباد رکھے, اس کی رونق کے سلامت رکھے, اور یہ جو دس گاہ بننے جا رہی ہے آپ لوگ جس کے معاون ہیں اور جس کے لیے آپ کوشاں ہیں, ہمارے علامہ بابر صاحب زیدہ مجتہو جس کے لیے تاز و جد و جہد کر رہے ہیں, ان کے ہاتھ مضبوط کریں, ان کے بازو مضبوط کریں اور ان کے ساتھ اس کار خیر میں شامل ہوں. اللہ تعالیٰ جل شانہ ہم سب کو اپنی پناہوں کا حصار عطا فرمائے اور اپنی کرم نوازیاں ہمارا مقصود فرمائے. ایک تھکے ہوئے شخص سے جتنی باتیں آپ تک پہنچ گئی اتنی ہی قبول کر لیجئے. وہ کیا کہا تھا, یہ دستور زبان بنی ہے کیسا تیری محفل میں, یہاں تو بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری, لیکن آگے چل کے اقبال نے کہا, خاموشی گفتگو میری بے زبانی ہے زبان میری. تو کبھی بے زبانی بھی زبان بن جاتی ہے. اور وہ کیا, کسی نے کہا تھا کہ دل کے ارمان پورے ہوئے تھے ابھی یہ غزل ہو گیا کہ سہار ہو گئے, ان کی زلفیں جدھر بھی بکھر دی گئیں گیت گاتی ہوئی شب ادھر ہو گئے, ان کی آنکھوں میں ایسا نشہ تھا فراز جس نے دیکھا وہی لڑکھڑاتا گیا, اس طرف ہی بہاروں کے رخ پھر گئے جس طرف کے نشیلی نظر ہو گئی, چاند گہنا گیا مہر شرما گیا حسن ہر ایک شے کا سبا ہو گیا, ان کے آنے کا یاد و مزہ آ گیا پوری دنیا ہی شیر و شکر ہو گئی, ان کی کنجی ہے جس کی زبان وہ نبی, جس کی قرآن ہے داستان وہ نبی, ان کی نظروں کی وسعت کی کیا بات ہے جب بنی ہم پہ ان کو قبر ہو گئی. باخر دعوانا الحمدللہ.